وقت هم بین الحرمین میں موجود ہیں اور ادھر والا حسین کا روزہ ہے اس طرف والا عباس کا روزہ ہے ہم دو حرم کے درمیان جنت کے حصے میں ہم موجود ہیں اور مولا حسین اور مولا عباس کا شکریہ ادا کرنے کے لئے حاضر ہوئے ہیں کہ ہر سال کی طرح ان سال بھی الرحمن ٹورس ممبئی کے جانب سے جشن بارہ شب پانچ شعبان میں سرداب امام ابو حسین قاری علیہ السلام حرم امام حرم باب الحوائج میں ہوا کرتا تھا اس دفعہ اس مجبوریوں کی بنا پہ یعنی شب جمعہ اور نسندی جمعہ مزارین کی قصت کی وجہ سے وہ جشن بھائی کا جشن بھائی کے حرم میں منتقل کیا گیا یعنی یہ جشن اس دفعہ مولا حسین کے حرم میں ہوا تلہ زینبیہ کے سامنے باب زینبیہ گیٹ نمبر 10 اور باب قبلہ مولا حسین کی طرف سے بھی راستہ تھا الحمدللہ کافی کامیاب جشن ہوا اس میں ہمارے سارے علماء خطباء شعراء ہند و بیرون ہند تمام سے تشریف لائے انہوں نے شعراء نے منظوم نظران عقیدت پیش کیے علماء نے تقریریں کی اور خاص طور پہ ہمارے نجف اور کربلا کے طلباء نے خصوصی شرکت فرمائی اور جو ہمارے مومنین اکرام ہند بیرون ہند کے تشریف لائے تھے یا ہمارے قافلے کے زائرین نے شرکت فرمائے ہم سبھی کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں ہم اس لائق نہیں ہیں کہ کربلا میں آ کے جشن کریں لیکن یہ مولا عباس کا کرم مولا حسین کا کرم کہ انہوں نے یہ ہمیں خدمت کا موقع دیا ہے اور ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم یہاں تک تو آ جاتے ہیں انتظام کر کے جشن کی قبولیت اور جشن کی کامیابی مولا حسین مولا عباس کے ہاتھ میں ہوتی ہے الحمدللہ اس سال بھی کافی جشن کامیاب ہوا استاد محترم سرکار شرملت عراق تشریف لائے تھے کا وعدہ تھا اب پڑھنے کا یعنی مولانا حسین مہدی حسینی صاحب قبلہ کعبہ کے بیٹے کا لہٰذا وہ جشن میں شریک نہیں ہو سکے اور پوسٹر میں بھی ہم نے ان کا نام متوقع میں ڈالا تھا اس کے علاوہ جتنے بھی ہمارے علماء تھے سب نے شرکت فرمائی شعراء نے شرکت فرمائی ہم دعا کرتے ہیں پروردگارا اس مقام مقدس پہ آ کر پروردگارا ہر مومنات کی جائز حاجات کو قبول فرما اور جو بھی مومنات جو حاجت لے کر آئے ہیں ان کی حاجتیں پوری ہوں اور اس جشن کو لائف کیا ہے ہمارے برادران سمیر بھائی بنارس کے عزادار نے اور بہت اچھے انداز میں لائف کیا اس کے پوسٹر بھی بہت اچھے طریقے سے بنا ہے اس کے اشتہارات بھی بہت اچھے سے بنا ہے اور بہت اچھے طریقے سے لائف کیا اب میرے آپ سے گزارش ہے کہ جنہوں نے بھی جشن باب الحوائج سنے ہیں یا مجالی سے دیکھی ہیں کربلا کے عزادار اس کو لائف کریں تاکہ ان بچوں کے جذبے میں اور اضافہ ہو اور خدمت محمد آل محمد کر سکے صلوات بر محمد و آل محمد